إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. جب ارادہ کیا دو جماعتوں نے تم میں سے کہ ہمت ہار دیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ دونوں کا مددگار تھا، اس لیے اس نے اس لغزش سے بچا لیا، اور صرف اللہ پر توکل کرنا چاہیے مومنوں کو. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اور بے شک مدد کی تھی تمہاری اللہ تعالیٰ نے میدان بدر میں، حالانکہ تم بالکل کمزور تھے، بس ڈرتے رہا کرو اللہ سے تاکہ تم اس بروقت امداد کا شکر ادا کر سکو. اِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُنزَلِينَ. عجب سوہانی گھڑی تھی جب آپ فرما رہے تھے مومنوں سے، کیا تمہیں یہ کافی نہیں کہ تمہاری مدد فرمائے تمہارا پروردگار 3000 فرشتوں سے جو اتارے گئے ہیں؟ بلا ان تصبروا وتتقوا ویأتوکم من فورهم هذا يمددکم ربکم بخمسة آلاف من الملائکة مسومین. ہاں کافی ہے، بشرطے کہ تم صبر کرو اور تقوی اختیار کرو، اور اگر آدھم کے کفار تم پر تیزی سے اسی وقت تو مدد کرے گا تمہارا رب 5000 فرشتوں سے جو نشان والے ہیں. وَمَا جَعْلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. اور نہیں بنایا فرشتوں کے اترنے کو اللہ نے مگر خوشخبری تمہارے لیے، اور تاکہ مطمئن ہو جائیں تمہارے دل اس سے، اور حقیقت تو یہ ہے کہ نہیں ہے فتح و نصرت مگر اللہ کی طرف سے، جو سب پر غالب اور حکمت والا ہے. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. یہ مدد اس لیے تھی تاکہ کاٹ دے ایک حصہ کافروں سے، یا ذلیل کر دے ان کو، پس لوٹ جائیں نامراد ہو کر. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. نہیں ہے آپ کا اس معاملہ میں کوئی دخل، چاہے تو اللہ ان کی توبہ قبول فرما لے اور چاہے تو عذاب دے انہیں، پس بے شک وہ ظالم ہیں. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، بخش دیتا ہے جسے چاہتا ہے اور سزا دیتا ہے جسے چاہتا ہے، اور اللہ بہت بخشنے والا رحم فرمانے والا ہے.